औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह शूरा हम कर रहे हैं, इसका रुकू नंबर आज हम 9 करेंगे और पारा नंबर 19 है। आयत नंबर 160 से देखें। कज़्ज़बत कौमु लूत इन्निल मुरसलीन, कौम लूत ने भी पैगंबरों को झुटलाया। इस क़ाल लहुम अख़ूहुम लूतुन अला तत्तकून, जबकि उनसे उनके भाई लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं हो। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन फत्तकुल्लाह व अतीऊन, मैं तुम्हारा अमानतदार पैगंबर, सो तुम अल्लाह से डरो, मेरी अतात करो। वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, और मैं तुमसे इस पर कोई सिला नहीं चाहता, बस मेरा सिला तो रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे है। अतातून ज़ुकराना मिनल आलमीन, क्या तुम दुनिया जहाँ वालों में से तुम मर्दों के पास जाते हो। व तज़रून मा खलक़ लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम बल अंतुम कौमुम आदून, और तुम्हारे रब ने जो तुम्हारे लिए बीवियां पैदा की उनको नज़रअंदाज किए रहते हो, बल्कि तुम हद से गुजर जाने वाले लोग हो। कालू लइन लम तंतही या लौतू लतकूनन्न मिनल मुखरजीन, वो लोग कहने लगे कि ए लूत, अगर तुम बाज नहीं आओगे तो ज़रूर निकाल दिए जाओगे। काला इन्नी ली अमलिकुम मिनल कालीन, लूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे इस काम से सख्त नफरत कर रखता हूँ। रब्बी नज्जिनी व अहली मिम्मा यामलून, लूत अलैहिस्सलाम ने दुआ की है, मेरे रब, मुझको मेरे मुतल्लिकीन को इनके इस काम के वबाल से नजात दे। फ़नज्जयनाहु व अहलहु अजमाइन इल्ला अजूज़न फिल गाबिरीन सुम्मा दम्मरनल आखिरीन, सो हमने उनको उनके मुतल्लिकीन को सबको निजात दी, बजुज़ एक बुढ़िया के कि वो रह जाने वालों में रह गई। व अमतरना अलैहिम मतरन फसाआ मतरुल मुनजरीन, फिर हमने और सबको हलाक कर दिया और हमने उन पर एक ख़ास किस्म का मींह बरसाया। सो क्या बुरा मींह था जो उन लोगों पर बरसा जिनको डराया गया था। इन्न फ़ी ज़ालिका लाआयात वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन, बेशक उस वक्त में भी इबरत है और इनमें अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। व इन्ना रब्बहुम लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक आपका रब बड़ी कुदरत वाला, बड़ी रहमत वाला है। लूत अलैहिस्सलाम ने जब सदूम में आकर क़याम किया तो देखा कि यहाँ के बाशिंदे फ़वाहिश और फ़वाहिश में मुब्तला हैं। दुनिया की कोई ऐसी बुराई इनमें नहीं थी जो मौजूद ना हो। दुनिया के सरकश, मगरूर, बद इखलाक, बद एतवार अक़वाम की दूसरे अयूब व फ़वाहिश के अलावा ये कौम एक बहुत गैर फितरी अमल की मूजिब थी, यानी अपनी नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए वो औरतों की बजाय मर्द लड़कों से इख्तलात रखते थे। दुनिया की कौमों में इस फ़ेल, गैर फितरी फ़ेल का उस वक़्त तक कोई रवाज नहीं था। यही खबीस और बदबख्त कौम थी जिसने इस नापाक अमल की ईजाद की, और इसीलिए इस अमल का नाम लवातत मशहूर है। और इससे भी ज़्यादा शरारत और बेहयाई ये थी कि वो अपनी इस बद किरदारी को ऐब नहीं समझते थे और अलल ऐलान फ़ख्र के साथ इसके मुर्तकब रहते। ये गैर फितरी और इखलाक सोज हरकत इस कौम में शख्सी और इनफरादी हदूद से बढ़कर कौमी हैसियत इख्तियार कर चुकी थी। इसके अलावा मुसाफिरों की रहजनी, डाका जनी भी इनमें राइज थी, जैसे कि सूरह अनकबूत 20वें पारे में जिक्र फरमाया गया। इसी बदकिरदार और बदबख्त कौम की हदायत और इस्लाह के लिए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को मामूर फरमाया गया।
حضرت لوط علیہ السلام نے اس گمراہ قوم کی اصلاح کی انتہائی کوشش کی اور ان کو ان کی بے حیائیوں اور خباثت پر ملامت کی، شراف و طہارت کی زندگی کی رغبت دلائی اور حسن خطابت و نرمی کے ساتھ جو ممکن طریقے سمجھانے کے ہو سکتے تھے ان کو سمجھایا اور نصیحت کی اور گزشتہ اقوام کی بدعمالیوں کے نتائج و ثمرات بتا کر عبرت دلائی، مگر ان بدبختوں میں مطلقاً اثر کوئی نہیں ہوا۔ ان آیات میں بتایا گیا کہ قوم لوط نے بھی پیغمبروں کی تکذیب کی، یعنی اگرچہ ان کی طرف صرف حضرت لوط علیہ السلام کے پیغمبر مبعوث ہوئے تھے مگر انہوں نے آپ کی تکذیب کی، اور ایک پیغمبر کی تکذیب گویا اللہ کے تمام پیغمبروں کی تکذیب ہے، کیونکہ پیغام ہدایت اور تبلیغ حق سب پیغمبروں کا ایک ہی ہے۔ آگے بتایا کہ حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا اور ان پر یہ بات واضح کی، میں تم تک خدا کا پیغام پہنچا رہا ہوں، تمہارے اعمال بد کے نتائج سے تمہیں ڈراتا ہوں تاکہ تم خدا کا خوف کرو اور ہدایت اختیار کرو۔ اس واعظ و نصیحت سے میرا مقصد دنیا، نام و نمود حاصل کرنا یا مال و دولت جمع کرنا نہیں ہے، اس لیے کہ نہ تم سے مجھے کوئی لالچ ہے اور نہ تم سے میں کسی چیز کا طلبگار ہوں۔ میرا بدلہ تو صرف اس رب العالمین کے ذمے ہے جس کی پیغام رسانی کا کام میرے سپرد ہوا۔ اگر تم میں کچھ بھی عقل ہو تو سمجھ لو کہ ایسا شخص جس کی کوئی غرض نہ ہو اور جس کو تم سے کوئی طمع اور ہوس نہ ہو جھوٹ نہیں بولے گا اور نہایت امانت اور دیانت سے اللہ کا پیغام تم کو پہنچائے گا۔ اس کے بعد آپ نے بار بار ان کی مخصوص گمراہی یعنی شہوت پرستی، غیر فطری افعال کی طرف ان کو توجہ دلائی اور اس سے ان کو باز رکھنے کی کوشش کی اور سمجھایا کہ تم مردوں سے نفسانی تعلقات قائم رکھتے ہو اور وہ جائز عورتیں جو فطرتاً جنسی تعلقات کے لیے پیدا کی گئی ہیں اور مردوں کے جوڑے ہیں تم ان کو ترک کرتے ہو۔ یہ شہوت رانی کی انتہائی حد ہے اور دائرہ فطرت سے باہر قدم رکھنا ہے اور احکام الہیہ سے انتہائی سرکشی ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کا یہاں تفصیلی ذکر ہوا، اس سے معلوم ہوا کہ جب ملائکہ عذاب دینے کے لیے سدوم پہنچے تو حضرت لوط علیہ السلام کے ہاں مہمان ہوئے۔ یہ اپنی شکل و صورت میں حسین و خوبصورت اور عمر میں نوجوان لڑکوں کی حیثیت میں تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے ان مہمانوں کو دیکھا تو گھبرا گئے اور خوف ہوا کہ بدبخت قوم میرے ان مہمانوں کے ساتھ کیا معاملہ کرے گی، کیونکہ ابھی تک آپ کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ یہ خدا کے پاک فرشتے ہیں۔ ابھی حضرت لوط علیہ السلام اسی فکر ہی میں تھے کہ قوم کو خبر مل گئی اور لوط علیہ السلام کے مکان پر چڑھے اور مطالبہ کرنے لگے کہ تم ان کو ہمارے حوالے کر دو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے بہت سمجھایا کہ کیا تم میں کوئی ایسا بھی نہیں جو انسانیت کو سمجھے اور اپنے آپ کو بہتر کرے اور اس بے حیائی کو چھوڑے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی اس پریشانی کو دیکھ کر فرشتوں نے کہا کہ آپ ہماری ظاہری صورتوں کو دیکھ کر نہ گھبرائیں، ہم ملائکہ عذاب ہیں اور خدا کے قانون جزائے اعمال کا فیصلہ ان کے حق میں اٹل ہے، وہ اب ان کے سر سے ٹلنے والا نہیں۔ آپ اور آپ کے اہل اس عذاب سے محفوظ رہیں گے، مگر آپ کی بیوی انہی بے حیاؤں کی رفاقت میں رہے گی اور آپ کا ساتھ نہیں دے گی۔ چنانچہ ان پر رات گئے۔ جب یہ صبح ہوئی اور یہ نکلے بستی سے تو ان کی بیوی پیچھے رہ گئی کیونکہ وہ ایمان والوں میں شامل نہیں تھی، اور حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر وہاں سے نکل گئے۔ اس رکوع سے ایک ہی سوال ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے بار بار کس چیز سے منع فرمایا؟ آیت نمبر 160۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم کو اور تمام امت مسلمہ کو ہر طرح کے ظاہری اور باطنی عذاب سے محفوظ اور مامون فرمائے اور نافرمان قوموں کے انجام سے عبرت حاصل کرنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔